ये है वक्त मीडिया। पेशे खिदमत है हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली के गालिब इंस्टीट्यूट में रोजनामा राब्ता टाइम्स के जेरे एहतमाम एक शाम साहिल के नाम आलमी मुशायरे का वीडियो। साहिर लुधियानवी हिंदुस्तान के मशहूर शायर और गीतकार थे। इस मुशायरे के स्पॉन्सर रहे अंतरिक्ष इंडिया ग्रुप। जी हां, अंतरिक्ष इंडिया ग्रुप रियल एस्टेट इंडस्ट्री में एक मारूफ नाम है। इसके सीएमडी हैं जनाब राकेश यादव साहब। इस मुशायरे के मेहमान खुसूसी रहे नेपाल हाई कोर्ट के जस्टिस जनाब डॉक्टर सलाहुद्दीन अख्तर सिद्दीकी साहब। इस मुशायरे की सदारत के फराइज अंजाम दिए जनाब खुर्शीद अहमद सैयद साहब ने, जो चेयरमैन हैं अक़लियती शोबा ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के। हम शुक्रिया अदा करते हैं उस्ताद शायर जनाब सिकंदर आकिल साहब का, जिनकी दावत पे हमारी टीम ने ये मुशायरा कवर किया। इस मुशायरे में उर्दू प्रेस क्लब इंटरनेशनल की तरफ से जनाब तारिक फैजी साहब और मोहतरमा रेखा गुप्ता साहिबा ने बैरूनी मुल्क के शोरा इकराम को शाल पेश करके उनका एजाज किया और इस मुशायरे में अपनी निजामत के जौहर दिखाए आलमी सहारा न्यूज चैनल के एंकर मशहूर और मारूफ नाजिम मुशायरा और शायर जनाब मुइन शदाब साहब ने। आइए देखते हैं अब इस मुशायरे का वीडियो। चाहता हूं कि एक जदीद लबो लहजे के शायर को समात किया जाए। देखिए दोस्तों, जज्बात और एहसासात सब कुछ वही हैं जो हमारे वली दखनी के ऐसे शुरू होते हैं। मेरो गालिब जिनको बरतते हैं, जिनको आतिश और नासिक ने इस्तेमाल किया और इस अहद में बशीर बद्र और फिराक तक वो बात पहुंची। लेकिन इन जज्बात और एहसासात को जो रिवायती हैं, अगर कोई शायर अपने अंदाज से पेश कर देता है तो वो चीज़ उसको मुनफरिद करती है। अहमद मुश्ताक ने एक शेर कहा था कि मैंने कहा कि देख ये मैं ये फिजा ये रात, मैंने कहा कि देख ये मैं ये फिजा ये रात, उसने कहा कि मेरी पढ़ाई का वक्त है। तो वही कमोबेश मजमून है, लेकिन शायर का अंदाज उसको मुख्तलिफ कर रहा है। एक शेर पाकिस्तान का मुझे याद आ रहा है कि मैं उसको हर रोज़ बस यही एक झूठ सुनने को फ़ोन करता, मैं उसको हर रोज़ बस यही एक झूठ सुनने को फ़ोन करता, सुनो यहाँ कोई मसला है तुम्हारी आवाज़ कट रही है। तो किस तरह मॉडर्न सेंसिबिलिटी से शायरी हम आहंग हो जाती है। कोई मुझसे अगर पूछे तुम्हें किस बात का गम है, तो फिर किस बात का गम है कोई मुझसे अगर पूछे। तो गुफ्तगू का मकसद ये है कि शायर का अंदाज, उसका जो लहजा है वो उसको मुख्तलिफ करता है। एक ऐसे ही शायर हमारे दरमियान जनाब आदिल रशीद साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा है। मैं गुजारिश करता हूँ आदिल रशीद तिलहरी साहब से कि आप तशरीफ़ लाएँ और अपनी शायरी से नवाजें। मोहतरम आदिल रशीद तिलहरी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया। बग़ैर किसी तमहीद के अपनी बात शुरू करता हूँ। तमाम पाकिस्तानी शुरा बैठे हैं। अर्ज़ करता हूँ कि तुम्हें मनाने में ये भी सितम उठाना था, तुम्हें मनाने में ये भी सितम उठाना था, वहाँ वहाँ भी गए हैं जहाँ न जाना था। तुम्हें मनाने में ये भी सितम उठाना था, अदब, तुम्हें मनाने में ये भी सितम उठाना था, वहाँ वहाँ भी गए हैं जहाँ न जाना था। तुम और गैर से हंस हंस के बात कर लेते, तुम और गैर से हंस हंस के बात कर लेते, हमें पता है कि मकसद हमें जलाना था। हमें पता है कि मकसद हमें जलाना था। एक मतलब एक शेर अर्ज करता हूं कि हुआ जो इश्क तो फिर होश यूं ठिकाने लगे। हसन अब्बास साहब, हुआ जो इश्क तो फिर होश यूं ठिकाने लगे, फरेब देने में माहिर फरेब खाने लगे। हुआ जो इश्क तो फिर होश यूं ठिकाने लगे, हुआ जो इश्क तो फिर होश यूं ठिकाने लगे, फरेब देने में माहिर फरेब खाने लगे, फरेब देने में माहिर फरेब खाने लगे। हुआ जो इश्क तो फिर होश यूं ठिकाने लगे, फरेब देने में माहिर फरेब खाने लगे। और शेर ये है कि तुम्हें भी जिद है
کہ برسات تھم نہ جائے کہیں. آداب. ہوا جو عشق تو پھر ہوش یوں ٹھکانے لگے, فریب دینے میں ماہر فریب کھانے لگے. تمہیں بھی ضد ہے کہ برسات تھم نہ جائے کہیں, ذرا سی دھوپ کھلی بال پھر سکھانے لگے. تمہیں بھی ضد ہے کہ برسات تھم نہ جائے کہیں, ذرا سی دھوپ کھلی بال پھر سکھانے لگے. نظم پڑھنا چاہتا ہوں لیکن اس سے پہلے غزل کے 2-4 شعر پڑھوں گا. کہ عرض کیا, ایک شعر کے لیے زحمت دے رہا ہوں کہ پلکوں پہ سجائیں گے یہ ترمیم کا پودا, بالخصوص آپ کے لیے. پلکوں پہ سجائیں گے یہ ترمیم کا پودا, یہ شرط ہے مرجھائے نہ تعظیم کا پودا. پلکوں پہ سجائیں گے یہ ترمیم کا پودا, یہ شرط ہے مرجھائے نہ تعظیم کا پودا. اور یہ شعر آپ کی نظر کہ کاش آ کے کبھی دیکھتا نفرت کی یہ فصلیں. پلکوں پہ سجائیں گے یہ ترمیم کا پودا, یہ شرط ہے مرجھائے نہ تعظیم کا پودا. کاش آ کے کبھی دیکھتا نفرت کی یہ فصلیں, جس نے بھی لگایا تھا یہ تقسیم کا پودا. کاش آ کے کبھی دیکھتا نفرت کی یہ فصلیں, جس نے بھی لگایا تھا یہ تقسیم کا پودا. تنقید کے پردے میں وہ تنقید کرے گا, اس ذہن میں اگتا نہیں تسلیم کا پودا. تنقید کے پردے میں وہ تنقید کرے گا, اس ذہن میں اگتا نہیں تسلیم کا پودا. اب اس کو ضرورت نہ میری اس کو ضرورت, اب اس کو ضرورت نہ میری اس کو ضرورت, یہ سوچے ہے سرحد پہ لگا نیم کا پودا. اب اس کو ضرورت نہ میری اس کو ضرورت, یہ سوچے ہے سرحد پہ لگا نیم کا پودا. ساحر صاحب کے جیسے حوالے سے جشن ہے, ان کے لیے پروگرام ہے. میں ایک نظم کے 3-4 بند آپ کو خدمت پیش کرتا ہوں. عرض کرتا ہوں کہ کھوکھلے نعروں سے دنیا کو بچایا جائے, کھوکھلے نعروں سے دنیا کو بچایا جائے, آج کے دن ہی حلف اس کا اٹھایا جائے. کھوکھلے نعروں سے دنیا کو بچایا جائے, آج کے دن ہی حلف اس کا اٹھایا جائے. جبکہ مزدور کو حق اس کا دلایا جائے, یوم مزدور اسی روز منایا جائے. یوم مزدور اسی روز منایا جائے. اور خودکشی کے لیے کوئی تو سبب ہوتا ہے, خودکشی کے لیے کوئی تو سبب ہوتا ہے, کوئی مر جاتا ہے احساس یہ تب ہوتا ہے. خودکشی کے لیے کوئی تو سبب ہوتا ہے, کوئی مر جاتا ہے احساس یہ تب ہوتا ہے. پیٹ اور بھوک کا رشتہ بھی عجب ہوتا ہے, جب کسی بھوکے کو بھر پیٹ کھلایا جائے. یوم مزدور اسی روز منایا جائے. عرض کرتا ہوں کہ چند سکوں میں دعائیں نہ خریدی جائیں, چند سکوں میں دعائیں نہ خریدی جائیں, بے گناہوں کی سزائیں نہ خریدی جائیں. چند سکوں میں دعائیں نہ خریدی جائیں, بے گناہوں کی سزائیں نہ خریدی جائیں. دودھ کے بدلے میں مائیں نہ خریدی جائیں, مول ممتا کا یہاں جب نہ لگایا جائے. یوم مزدور اسی روز منایا جائے. آخری بند زحمت تمام عرض کرتا ہوں کہ عدل و عادل کوئی مزدوروں کی خاطر آئے, عدل و عادل کوئی مزدوروں کی خاطر آئے, ان کے حق کے لیے کوئی تو مناظر آئے. عدل و عادل کوئی مزدوروں کی خاطر آئے, ان کے حق کے لیے کوئی تو مناظر آئے. پل دو پل کے لیے پھر سے کوئی ساحر آئے, فرض جب یاد ادیبوں کو دلایا جائے. یوم مزدور اسی روز منایا جائے. بہت بہت شکریہ. میں پل دو پل کا شاعر ہوں, پل دو پل میری کہانی ہے. جی ہاں دوستو, یہ لائنیں تھیں ساحر لدھیانوی صاحب کی. بالی ووڈ کی دنیا کے مشہور گیتکار رہے, شاعر رہے, انہی کو یاد کیا گیا تھا اس مشاعرے میں. جی ہاں, دہلی میں وہ اس مشاعرے کا یہ ایک ویڈیو نہیں ہے, بہت جلد یہ پورا مشاعرہ آپ ہماری ویب سائٹ اور ہمارے یوٹیوب اکاؤنٹ پر دیکھ سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ ہے mushairalive.com. جی ہاں, اور www.mushairalive.com پر جا کر آپ ہمارے یوٹیوب اکاؤنٹ کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں, جہاں یہ پورا مشاعرہ ملے گا. آپ کی جانکاری کے لیے بتا دیں کہ وقت میڈیا یعنی راکی ٹاک میڈیا کی ٹیم وہ پہلی ٹیم ہے جس نے
مشاعرے کے اندر منتظمین کو آپ تک انٹروڈیوس کرایا. آرگنائزر وہ کون لوگ ہوتے ہیں جو مشاعرہ کراتے ہیں اپنی محنتوں سے. آپ سب کی دعاؤں سے ہمارا یہ مشاعرے کا پروگرام لاکھوں لوگ ہر مہینے دیکھتے ہیں. اب آپ چاہیں تو ہم سے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286. تو پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے یا کلچرل پروگرام کو آپ تک پہنچائیں گے. کیمرہ پرسن گیمبلنگ کے ساتھ شفیق خان، وقت میڈیا کے لیے، دہلی سے.